ایسے نہیں اب ایسے نہیں دونوں ہاتھ بلند کیا کروں کہ یاد آتی ہے سنہری جالیاں جالیاں ہو پھر دونوں ہاتھ اٹھائے اور جالیوں کے سامنے ایسے ہاتھ کر کے آنکھوں پہ لگائے مولا جو دونوں ہاتھ اٹھائے اور مدینہ مدینہ کہے مولا خالی نہ جائے دونوں ہاتھ بلند دونوں ہاتھ بلند مل کے دل میں ایک ہلچل مچاتی باز کہتے ہیں باز کہتے ہیں کہ یہاں اور وہاں ملتا ہے ارے چاہنے والوں سے پوچھو وہ کہاں ملتا ہے ڈھونڈتے پھرتے ہو اللہ کو اس در اس در ارے وہ وہاں ملتا ہے اس کا محبوب جہاں ملتا ہے کیوں یار روڑیاں پھولنا ہے ہیرا تے کوئی خزینے جو لبدا ہے لج صدا لج پال ہی پال دینے پیار کدوں کمینے جو لبدا ہے آ میں تینوں درد دی دکان دسا یار درد تے عاشق تے سینے جو لبدا ہے سو ہاتھ رسا سرے تے گڈنا سر جو بھی لبے مدینے جو لبدا ہے آخری منٹ میں مولا جو مدینہ مدینہ کہنا اسی رمضان شریف میں اسے اپنے گھر میں بولا اپنے حبیب کے در پہ بولا مولا مولا عاشق تڑپ رہے ہیں ہاتھ نیچے نہیں دونوں ہاتھ بلند ایسے نہیں آواز آئے اسٹیج سے لے کے آخری بننے چاہے مولا جو تیرے حبیب کے گھر آنا چاہتا ہے مولا آج تو آٹھ ہے نا مولا جو دونوں ہاتھ اٹھا کے مدینہ مدینہ کہے اسی رمضان شریف میں اسے بلا لے مدینہ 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 ہے یا حبیب اللہ اس مقال اللہ نسیمہ جانبِ بچھا گزر کل زیاہو عالم محمد راہ خبر کل توی سلطانِ عالم یا محمد زیروہِ لطف سوہِ من نظر کل بابری جانِ مشتاق اندر آجا کہ فدائے روزائے خیر البشر کل کیا کروں مدینہ مدینہ کیا کروں کہ یاد آتی سنہری جالیاں جو آپ کے قدموں میں جھکائے نہیں جاتے جو آپ کے قدموں میں جھکائے نہیں جاتے وہ سر کبھی دنیا میں اٹھائے نہیں جاتے جو شخص مدینے میں گیا ہے وہ بتائے وہاں ایم پی ایم این اے کی بات نہیں ہے وہاں بینک پیلس کی بات نہیں ہے وہاں گورے اور کالے کی بات نہیں ہے ارے جو وہاں گیا ہے اس کی دردگیری کو میرے مصطفیٰ نے سنا ہے ارے پھر کیوں نہ کہیں پھر کیوں نہ کہیں دل میں ایک ہلچل مچاتی کیا
جس جس آنکھ میں آنسو ہے مولا ان آنسوؤں کا صدقہ مولا تو سب کو بلا لے تیرے خزانے میں کمی نہیں آتی مولا آج جتنے آئے ہیں سب کی آس پوری کر آخری بار آواز کم نہیں ہاتھ نیچے نہیں دونوں ہاتھ بلند اسٹیج سے لے کے آخری بندے تک سیدزادے دعا کریں گے باقی سارے ہاتھ لہرا کے Oh,